علیکم السلام جناب، کچھ چیزیں فروخت کرنی ہیں۔ ہاں بھائی، کیا ہے تمہارے پاس؟ جی یہ دیکھے، یہ میری عقل ہے، بالکل فریش ہے، کبھی استعمال نہیں کی، کتنے میں خریدو گے؟ یہ تو بہت بیکار عقل ہے، اس کو میں 200 روپے کلو کے حساب سے لے لوں گا، 8-10 روپے بن جائیں گے۔ جناب یہ پستول دیکھیں، کافی عرصے سے الماری میں پڑی ہوئی تھی، اوریجنل جرمنی کی ہے، کتنے میں خریدو گے؟ یہ تو بابا آدم کے زمانے کی ہے، بس لو ہی ہے، 20 روپے کلو کے حساب سے لے لوں گا۔ جناب پیسوں کی بہت سخت ضرورت ہے، یہ دیکھیں بالکل نئی کتابیں، اسی کی کچھ قیمت لگا دیں۔ آج کل کتابیں کون پڑھتا ہے، میں اس کو لے کر کس پر فروغ کروں گا؟ اچھا جناب، یہ دیکھیں میری ڈگریاں، میرے اسناد اور میرے تمغے، بہت مجبوری ہے، اسی کو خرید لو۔ یہ ڈگریاں تم اپنے ساتھ قبر میں لے جاؤ، یہ میرے کسی کام کے نہیں ہیں۔ ہاں البتہ، یہ سونے کی ہیں؟ نہیں جناب، یہ کچھ پتل کی ہیں اور کچھ پلاسٹک کی ہیں۔ جاؤ یہاں سے، ٹائم ضائع مت کرو۔ ہاں البتہ، اس زنجیر کے میں آپ کو اچھے خاصے دام دے سکتا ہوں۔ میں یہ زنجیر کبھی فروخت نہیں کر سکتا، مجھے اس زنجیر سے بہت پیار ہے، بہت پیار ہے۔ یہ کیسی آزادی ہے، کیسی آزادی ہے، یہ کیسی آزادی ہے، چند گھرانے چھوڑ کے بھوکھی ننگی ہر آبادی ہے، یہ کیسی